الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ناظرين خير مقدم ہے آپ کا سیرت رسول کے اس پروگرام میں. ناظرین, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہم اس اعتبار سے مانتے اور پیش کرتے ہیں کہ ساری دنیا کے لوگوں کو اللہ رب العزت نے اس بات کا حکم دیا ہے, مکلف کیا ہے کہ وہ رسول کے اسوہ کو اور آپ کے کردار کو اپنے لیے بطور نمونہ اور اسوہ کے اختیار کریں. گویا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے اس دنیا میں اس اعتبار سے بھیجا کہ سارے انسان اپنے عمل میں, کردار میں, نظریے میں, خیال میں آپ کی پیروی کریں, آپ کے نقش قدم پر چلیں. یہ بات تو بہت بڑی ہے, لیکن اس طرح کی شخصیت جس کو ساری دنیا فالو کرے, ساری دنیا اس کے پیچھے چلے, کتنی عظیم ہونی چاہیے. اس کو جاننے پہچاننے کے لوگوں نے کچھ اپنے طور پر معیارات بھی رکھے ہیں, اور عام طور پر مؤلفین مصنفین اور ناقدین کم سے کم ایسی شخصیت کے لیے تین معیار بنیاد کے طور پر بناتے ہیں کہ وہ ذات, ساری دنیا جس کے پیچھے چلے, وہ کیسی ہونی چاہیے. اس کا کردار اپنے گھر میں کیسا ہونا چاہیے, اپنے ماتحتوں میں کیسا ہونا چاہیے, اپنے یار دوستوں میں کیسے ہونا چاہیے. اس کو دوسرے لفظ سے کہتے ہیں, گھر والوں کی گواہی اس کے بارے میں اتنی مضبوط, اچھی, بے لاگ اور اتنی پاورفل ہونی چاہیے کہ دنیا کے لوگ مجبور ہو جائیں کہ اس شخصیت سے بہتر کوئی شخصیت نہیں. پھر اس کے غلام, اس کے ماتحت, اس کے بارے میں جو گواہی دیں تو ایسی گواہی دیں کہ اس معیار پر کوئی دوسرا پورا نہ اتر سکے. پھر اس کے یار دوست, ساتھ سنگت والے, شریک کار وہ گواہی دیں اس کی عظمت کی, عظمت کردار کی, بلندی اور رفعت کی, ایسی کہ کسی دوسرے کو ایسا کردار نصیب نہ ہو. یہ تین بنیادیں بہت سارے لوگوں نے لکھی ہیں. ہم آج کے ایپیسوڈ میں ان تین بنیادوں کو تھوڑا سا مختصر طور پر, ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ اگر تمام لوگوں کے بیانات درج کیے جائیں تو ایک دو نہیں سینکڑوں ایپیسوڈ بن سکتے ہیں.
لیکن ہم اس طرح کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے. مثال کے طور پر چونکہ لوگوں نے یہ تین معیار رکھے, اہل مشرق نے بھی اہل مغرب نے بھی, اور اس اعتبار سے رکھیں کہ اگر آدمی کا اپنا کردار, اس کی اپنی شخصیت اپنے گھر والوں کے لیے قابل رشک, قابل عمل, قابل پابندی اور پیروی اگر نہیں ہے تو کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ دوسروں سے کہے کہ بھئی ان کے پیچھے چلو, ان کی پیروی کرو. ایسے ہی اگر غلام اس سے مطمئن نہیں ہے, اس کے عمل سے, اس کے کردار سے, اس کی زبان سے, اور وہ اس کے بارے میں اچھا جذبہ نہیں پیش کرتے, اچھے خیالات پیش نہیں کرتے, تو کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ دنیا والوں سے کہے کہ اس کے پیچھے چلو. اگر یار دوست کسی آدمی کے اس میں کیڑے نکالیں تو کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ دوسروں سے کہیں کہ ان کے پیچھے چلو. دوسرے انداز سے اسی چیز کو سمجھتے ہیں. گھر والوں کی گواہی, خاص طور سے شریک حیات کی گواہی, آدمی کے حق میں بڑی اہمیت رکھتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک آدمی باہر کی دنیا میں دنیا والوں کو کچھ دیر کے لیے بیوقوف بنا سکتا ہے, اپنے آپ کو بڑا ریفارمر بنا کر پیش کرے, بڑا اپدیشک بنا کر پیش کرے, بڑا لیڈر اور قائد بنا کر پیش کرے, اور اپنے عمل و کردار کو نہایت ہی بلند و بالا بنا کر پیش کرے. ممکن ہے, ایسا ممکن ہے, کر سکتا ہے آدمی, لیکن اس کا عمل و کردار اگر اندر جا کر, یعنی اس کے گھر میں اس کی بیوی ان کے بچے کے لیے وہ معیار قائم نہ رہے تو اس آدمی کی زندگی میں منافقت ہے. یہ آدمی قدوہ نہیں ہو سکتا, یہ آدمی نمونہ اور اسوہ نہیں ہو سکتا. جگہ بدلنے سے جس کا کردار بدل جائے, جگہ بدلنے سے جس کی گفتار بدل جائے, وہ آدمی اس لائق نہیں ہوتا کہ اسوہ اور قدوہ کہلائے. اگر اس کا عمل ایک ہی رہتا ہے, کردار ایک رہتا ہے, گفتار ایک رہتی ہے, اندر بھی باہر بھی, تو وہ آدمی اس لائق ہوتا ہے کہ لوگ اس کے نقش قدم پر چلیں. لیکن یہاں وہاں فرق ہو جائے تو وہ آدمی بے اعتبار ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جن سچائیوں کی طرف, جن حقیقتوں کی طرف, جن صداقتوں کی طرف وہ دنیا کو بلا رہا ہے, وہ صداقتیں اس کے دل میں پیوست نہیں ہیں, ان حقیقتوں پر وہ ایمان نہیں رکھتا, وہ صداقتیں خود اس کو متاثر نہیں کر سکی ہیں, اور اگر متاثر کرتی اور ان کو وہ مانتا, ان صداقتوں پر ایمان رکھتا, تو اس کا کردار اندر و باہر ایک ہوتا. یہ کردار کے چون بخلوت میروند آنکار دیگر می کنند, یہ منافقوں, مکاروں, عیاروں کا کردار ہوتا ہے, اسوہ اور قدوہ کا کردار نہیں ہو سکتا. ہم دیکھتے ہیں کہ سیرت رسول کو, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور دنیا والوں کو ہم چیلنج کرتے ہیں ایسا کوئی معیار پیش کریں. 25 سال کی زندگی, 25 سال کی زندگی نہایت پاکیزگی کے ساتھ, عفت و عصمت, عمل کی پاکیزگی, کردار کی پاکیزگی, شب و روز کی پاکیزگی,
زبان اور دل کی پاکیزگی، نظر اور خیال کی پاکیزگی۔ 25 سال مکے میں، جو مکہ جہاں پر پورے خطے عرب سے اور دور دور سے لوگ آتے ہیں اپنے بیوی بچوں کو لے کر، حسین، جمیل، خوبصورت، بے پردہ لڑکیاں، عورتیں، لڑکے، جہاں پر آئے دن کا معمول ہو۔ اور کسی نوجوان کی زندگی 25 سال کی بے داغ ہو، اپنوں کو، پرایوں کو، کسی کو بھی اس میں انگلی رکھنے کی گنجائش نہ نکلے، بلکہ سب اس کو الصادق الامین کے نام سے یاد کریں۔ پاکیزہ کردار، پاکیزہ گفتار، یہ زندگی آپ ڈھونڈیں دور دور تک تاریخ میں، آپ کو ایسی زندگی نہیں ملے گی۔ اور 25 سال کے بعد، گرم ملک ہے مکہ، گرم خطہ ہے عرب، گرم علاقہ ہے، یہاں پر 12 سال کی عمر میں بچے جوان ہو جاتے ہیں، بالغ ہو جاتے ہیں۔ تو جوانی کا جو اصل زمانہ ہے، جوانی کا اصل زمانہ، اس میں پاکیزہ کردار و گفتار رہنا آسان نہیں ہوتا ہے۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ زمانہ نہایت ہی خوش اسلوبی سے ایسے گزارا کہ ضرب المثل ہو گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی بات ہو رہی تھی۔ 25 سال کا عرصہ آپ نے گزارا ہے اس ملک میں، جس ملک میں 12 سال کی عمر میں بچے اور بچیاں بالغ ہو جاتے ہیں۔ 12 سال سے 25 سال کا وقفہ، آپ اندازہ لگائیں، 12-13 سال کی یہ عمر، یہ اصل جوانی کا وقت ہے، جس جوانی کے بارے میں کہتے ہیں کہ جوانی ہر کسی کی باعث الزام ہوتی ہے، اور نگاہ نیک بھی اس عمر میں بدنام ہوتی ہے۔ یا شیخ سعدی کہتے ہیں کہ در جوانی توبہ کردن، شیوہ پیغمبر است، وقت پیری گرگ ظالمی شود پرہیزگار۔ جوانی میں برہمچریہ، زندگی گزارنا معمولی لوگوں کا کام نہیں ہے، معمولی کردار کے لوگ اس عمر کے حصے میں برہمچاری بن کر رہے ہیں۔ پاکیزہ کردار، پاکیزہ گفتار بن کر رہے ہیں۔ کسی کو یہ بھی شکایت نہ ہو کہ انہوں نے مجھے میلی نظر سے دیکھا ہے، معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے۔ عظمت کردار کی یہ وہ بلندی ہے جس تک پہنچنے کے لیے لوگ تمنا کر سکتے ہیں، مثال نہیں پیش کر سکتے۔ 25 سال کی عمر میں ایک 40 سال کی خاتون سے شادی کرتے ہیں، یہ خاتون عام سی خاتون نہیں ہے، مکے کی آبادی میں تجربہ کار، صاحب عقل و خرد، مالدار، تاجر، زندگی کے نشیب و فراز کو دیکھنے والی ایک خاتون، جو اس سے پہلے بھی 2 شادی کر چکی ہے اور اس کے شوہر انتقال کر گئے، بیوہ رہ گئی۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں، ایک تو اونچے خاندان کی عورت ہے، پھر اللہ رب العزت نے جو ایک
خاتون تمنا کر سکتی ہے کہ مجھے یہ ملنا چاہیے، اللہ رب العزت نے سب کچھ اس کو دے رکھا ہے، صحت و توانائی بھی ہے اور اللہ رب العزت نے مال وافر مقدار میں اس کو دے رکھا ہے۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے یہاں پیغام نہیں بھیجتے، بلکہ وہ خود اپنی ایک سہیلی کو اپنی رازدار بنا کر آپ سے دل کا راز لینا چاہتی ہے، شادی کرنا چاہتی ہے، آپ کے پاس پیغام بھیجتی ہے۔ اس خاتون کی سہیلی نے جا کر کہا، آپ کی عمر اتنی ہو گئی، مکے میں بہت ساری خواتین آپ سے رشتہ کرنا چاہتی ہیں، آپ رشتہ کیوں نہیں کرتے؟ آپ نے فرمایا، رشتہ تو کر لوں لیکن میرے پاس مہر میں دینے کے لیے رقم نہیں ہے، اس لیے میں شادی نہیں کرتا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کی جوانی میں کوئی نقص ہے، آپ کی مردانگی میں کوئی نقص ہے، نہیں، اللہ رب العزت نے وہ طاقتیں آپ کو عطا فرما رکھی ہیں جو کسی بھی دوسرے انسان کے پاس نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود مال کی کمی ہے، اس وجہ سے میں رشتہ کسی کے یہاں نہیں بھیجتا۔ لیکن اگر کوئی خاتون آپ سے رشتہ کرنا چاہے اور بہت زیادہ مال کا مطالبہ نہ کرے، تو کیا آپ رشتہ کریں گے؟ کون ہے؟ نام لیا فلاں۔ تو کیا وہ رشتہ کرے گی؟ ہاں۔ کہا ٹھیک ہے، میں کر سکتا ہوں، اپنے والد تو ہے نہیں، چچاؤں سے جا کر ذکر کیا، ایسے ایسے ایک رشتہ آیا ہے فلاں خاندان سے فلاں خاتون کا، اور وہ خاتون بھی اپنے والد سے ذکر کرتی ہے، میرا رشتہ فلاں نوجوان سے کرا دیجئے۔ باپ نے جدیت دیکھی اپنی بچی کی، پھر غور کیا، سارے مکے کی آبادی اور اس کے نوجوانوں پر نظر ڈالی، اس کو کوئی بھی نوجوان اس معیار کا دوسرا نظر نہیں آیا۔ اس کی ایک بیوہ بچی کے ساتھ اس عمر میں، جس میں لوگ جوان اور کنواری لڑکیاں تلاش کرتے ہیں، اور وہ نوجوان ایک بیوہ، ایک شوہر کی نہیں دو شوہر کی بیوہ خاتون سے شادی کرنے کے لیے تیار۔ آخر گئے، بات چیت کی اور شادی ہو گئی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ایک ایسی خاتون سے نہیں جو دنیا کو نہ جانتی ہو، خیالات و نظریات سے ناواقف ہو، گھریلو مسالہ پیسنا، روٹی پکانا اور کھلانا بس اتنا ہی جانتی ہو، ایسی نہیں ہے، بہترین تجارت کرتی ہے، اس کے پاس بہت مال ہے، اور وہ جو ضد کر رہی ہے اس سے شادی کرنے کی، وہ اپنے تجربے کے بعد، اپنے تجربے کے بعد کہ اس نے اس نوجوان کو تجارت کے لیے اپنا مال دے کر شام بھیجا، اپنا غلام ساتھ کر دیا، اور غلام سے تاکید کی، تم جاؤ، ان کی مخالفت مت کرنا، اور ان کا خیال رکھنا، اور ایک ایک بات کی رپورٹ لا کر مجھے دینا۔ سفر ختم ہوا، جو سامان لے گئے تھے بیچ دیا، وہاں سے سامان خریدا تاکہ مکے کی مارکیٹ میں وہ سامان بیچا جائے، جو کچھ وہاں فائدہ ہوا وہ تو فائدہ ہوا ہی، جو سامان لائے تھے اور مکے میں بیچا گیا، کئی گنا زیادہ فائدہ ہوا۔
عام طور پر ایسا ہوتا نہیں، لیکن ہوا. اور غلام نے جو کچھ حالات بتلائے سفر کے، وہ حالات ایسے تھے کہ کوئی بھی خاتون اپنا نقد دل ہار سکتی ہے. بہرحال شادی ہو گئی، 25 سال کی عمر تھی. 25 سال سے 40 سال کی عمر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. اب اللہ رب العزت نے اپنا ایک فرشتہ بھیجا، ایک نمائندہ، حضرت جبریل، فرشتوں کے سردار، محمد رسول اللہ کے پاس پہلی بار پہلی وحی لے کر آ رہے ہیں. وہ ساری تفصیلات ہم ذکر نہیں کرتے. رسول اکرم یہاں پر، چونکہ ایک عجیب حادثہ پیش آیا آپ کے ساتھ جس کی توقع نہیں تھی، آپ نے کبھی توقع بھی نہیں کی تھی، اور ایسا کبھی ہوا نہیں کسی کے ساتھ، سنا بھی نہیں کسی سے. غار حرا سے بہت عجیب کیفیت میں گھر پہنچتے ہیں، فرماتے ہیں زمبلونی زمبلونی، مجھے چادر اڑاؤ چادر اڑاؤ، انی اخاف علی نفسی، مجھے اپنی جان کا خطرہ لگ رہا ہے. آپ لیٹ گئے، تھوڑا نیند آ گئی آپ کو، تھوڑا سکون ہوا. اس خاتون نے جو سمجھدار ہے، اونچ نیچ کو جانتی ہے، اچھے برے کو پہچانتی ہے، بہترین تاجر ہے جس نے دنیا دیکھی ہے، دو شوہر اس سے پہلے اس کی زندگی میں آ چکے ہیں، ان سے بچے بھی ہوئے ہیں، ایک بڑا تجربہ ہے زندگی کا اس کو. پوچھا، میرے سرتاج کیا ہوا آپ کو، یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ انی اخاف علی نفسی، مجھے اپنی جان کا خطرہ محسوس ہو رہا ہے. یہ شہادت، یہ گواہی، واللہ لا یخذیک اللہ ابدا، واللہ، آپ اندازہ لگائیں، اللہ کی قسم کھا کر اپنے اعتماد، اپنے بھروسے، اپنے تجربے کو بیان کر رہی ہے خاتون، لا یخذیک اللہ ابدا، ہرگز ہرگز نہیں، کبھی اللہ رب العزت آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ دنیا میں کوئی نقصان آپ کو ہو، کوئی آپ کو شرمندہ کرے، کوئی ذلیل کرے، ایسا کبھی نہیں ہوگا. انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقری الضیف وتعین ولا نوائی بالحق. بخاری شریف کی روایت ہے، پانچ چیزیں بیان کرتی ہے، پانچ. آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، اپنے رشتہ داروں عزیزوں کا خیال رکھتے ہیں، وتحمل الکل، جن لوگوں کے پاس لمبے سفر میں سواری نہیں رہتی ان کو سواری کا بندوبست کر کے دیتے ہیں، وتکسب المعدوم، درماندہ، پریشان حال، بے روزگار، مسکین، غریب، ان کی پریشانی کو کم کرنے کے لیے آپ ان کی مدد کرتے ہیں. مہمان اگر آ جائیں گھر پہ تو ان کی بہت بہتر انداز میں مہمان نوازی کرتے ہیں. اور آسمانی آفات اور بلاؤں پر آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں. ناظرین، پھر ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، سلسلہ کرام جاری رہے گا سیرت رسول کا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.